अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 5 न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद अकबर तारिक। नजर डालेंगे न्यूज़ हेडलाइंस पर। बलूचिस्तान में हम दुश्मन एक बार फिर सरगर्म। नोशकी में नामालूम अफराद की फायरिंग से 4 पुलिस एहलकार शहीद। वाक़या नोशकी गरीबाबाद के करीब पेश आया। पुलिस हुकाम के मुताबिक गश्त पर मामूर पुलिस मोबाइल पर हमला किया गया। मुल्जिमान फायरिंग के बाद फरार हो गए। शहीद पुलिस एहलकार की मैयतें अस्पताल मुंतकिल। कल्लात मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके 4 मजदूरों को मौत की घाट उतारा। लेवीज हुकाम के मुताबिक कल्लात इलाके मंगचर में मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग की है, जबकि फायरिंग के बाद फरार हो गए। जहां बहक मजदूर मुकामी जमींदार के ट्यूबवेल पर ड्रिलिंग का काम कर रहे थे। जहां बहक मजदूरों का ताल्लुक पंजाब के इलाके सादकाबाद से है। मकतूलीन की शनाख्त ज़ीशान खालिद मुनव्वर हुसैन और मोहम्मद अमीन के नामों से हुई। मुल्क की क़यादत की नोशकी और कल्लात के वाक़े की शदीद मज़म्मत। सदर का मजदूरों को निशाना बनाने वाले दहशतगर्द अनासर के खिलाफ मौसर कार्रवाई पर जोर। कहा मजदूर शहरियों को निशाना बनाना सफ़ाकियत है, जिम्मेदारों को कैफ़िर किरदार तक पहुँचाएंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी का अज़्म। कहते हैं पुलिस एहलकारों और बेगुनाह मजदूरों का खून रायगा नहीं जाएगा। मुल्ज़िमान के खिलाफ सख्त कार्रवाइयों का हुक्म। बिलावल भुट्टो ने कहा मासूम मजदूरों को निशाना बनाना बुज़दिलाना अमल। सोगवार ख़ानदान के गम में बराबर के शरीक हैं। 34.5 अरब की रिकवरी अच्छी शुरुआत। अभी सफ़र शुरू हुआ है। दिहाइयों की खराबियों को हमें मिलकर ठीक करना होगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत FBR कारकर्दगी इजलास में गुफ्तगू। कहा FBR की अफरादी क़ुव्वत की बेहतरी के लिए एक प्लान तश्कील दिया जाए। आवाम की एक एक पाई की हिफाजत के लिए जिस कदर हो सका कोशिश करेंगे। 100% डिजिटाइजेशन, थर्ड पार्टी वैलिडेशन, निगरानी से ही निज़ाम में बेहतरी आएगी। इजलास में वज़ीर आज़म को टैक्स से मुताल्लिक़ अदालतों में ज़ेर इल्तवा मुक़दमात पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म की रिकवरियों से मुतालिक मुस्तकिल बुनियादों पर मरबूत कानूनी ढांचा तश्कील देने की हिदायत। खुद बर्थ में मुलव्वस अफसरों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई का भी हुक्म। पाकिस्तान और अफगानिस्तान का दोतरफा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। पाकिस्तान के नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगानिस्तान मोहम्मद सादिक का दौरा अफगानिस्तान। मोहम्मद सादिक की काबुल में अबूरी अफगान हुकाम से मुलाकातें। अबूरी अफगान वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी से भी मुलाकात की। मुलाकात में दोतरफा रवाबित जारी रखने पर इत्तफाक। बाहमी ताल्लुकात बेहतर करने के लिए हाई लेवल रवाबित पर भी इत्तफाक किया गया। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दौरे का मकसद पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताउन को मुस्तहकम करना है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ राब्ते और बाहमी मफाद पर मबनी ताल्लुकात के आज़म का अदा किया। जंग ना अफगानिस्तान और ना पाकिस्तान के लिए मुफीद है। अगर हम जंग के लिए आगे बढ़ रहे हैं तो कदम रोक लेने चाहिए। मौलाना फजल रहमान कहते हैं अफगान जंग के बाद महाजरीन ईरान की तरफ भी गए। ईरान ने अफगान महाजरीन को तवज्जो दी, लेकिन जंग के लिए 20 कैंप नहीं बनाए गए। जबकि वफाकुल मदारिस अरबिया ने 150 उलमा को बुलाया, जिन्होंने मुल्क में असलहा उठाकर लड़ने को गैर शरई करार दिया है। खैबर पख्तूनख्वा में भी मैंडेट अवामी नहीं है, ये भी बनाया गया है। मैंडेट है नवाज शरीफ का हमेशा एहतराम किया है, वो बिल्कुल ही सीन से गायब हो गए। दहशतगर्द इसराइल के सर पर जंगी जुनून सवार। गाजा के बाद लेबनान और शाम पर भी हमले शुरू कर दिए। जनूबी लेबनान में 50 मकामात पर हमलों में बड़े पैमाने पर शहादतों की तला। हफ्ते की सुबह लेबनान से इसराइल पर 3 रॉकेट फायर किए गए। इसराइली तैयारों की शाम की दारुल हुकूमत दमिश्क पर बमबारी। दमिश्क के करीब फौजी कॉम्प्लेक्स को निशाना बनाया। खंडर बने गाजा पर मुसलसल हमले। 48 घंटों में मजीद 130 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। 5 रोज़ में शहादतों की तादाद 634 हो गई। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अर्थ आवर मनाया गया। 8:30 से 9:30 बजे तक 1 घंटे के लिए रोशनियां बुझा दी गईं। पार्लियामेंट हाउस समेत दीगर सरकारी इमारतों की भी लाइट्स बंद। मुल्क भर में निजी इमारतों में भी लाइट्स बुझा दी गईं। सदर मुमलिकत कहते हैं गैर ज़रूरी लाइट्स बंद करना कार्बन फुटप्रिंट कम करने के आज़म की अलामत है।
سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں آئندہ ہفتے کیسز کی سماعت کے لیے 3 بینچز تشکیل. پہلے بینچ میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عائشہ ملک شامل. دوسرے بینچ میں جسٹس امین الدین اور جسٹس شاہد وحید شامل. جسٹس شاہد بلال حسن اور جسٹس عامر فاروق تیسرے بینچ کا حصہ. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں بھی کیسز کی سماعت کے لیے 3 بینچز تشکیل. پہلے بینچ میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس حسن اظہر رضوی شامل. دوسرے بینچ میں جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس عقیل احمد عباسی شامل. جسٹس عرفان ساطت اور جسٹس محمد شفیع صدیقی تیسرے بینچ کا حصہ. سپریم کورٹ پشاور رجسٹری میں کیسز کی سماعت کے لیے 1 بینچ تشکیل دے دیا گیا. ملزم ارمغان کا کمرہ عدالت میں اعتراف جرم سے انکار. جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی کراچی کی عدالت میں مصطفیٰ عامر قتل کیس کی سماعت. ملزم کی ذہنی حالت ایسی نہیں کہ اعترافی بیان ریکارڈ کروایا جا سکے. عدالت نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ ملزم نے پہلے اعتراف جرم کی حامی بھری اور پھر اس سے انکار کر دیا. اعتراف جرم کرنا یا نہ کرنے کی صورت میں بھی آپ کو جیل بھیج دیا جائے گا. میں کوئی اعتراف جرم نہیں کرنا چاہتا. سماعت کے دوران ملزم ارمغان کا عدالت میں بیان. عدالت نے ملزم کے اعترافی بیان کی درخواست خارج کر دی. سندھ حکومت عوام کو اضافی کرایوں سے بچانے کے لیے میدان میں آ گئی. عید الفطر پر محکمہ ٹرانسپورٹ کے تمام افسران اور عملے کی چھٹیاں منسوخ. اضافی کرایوں کی وصولی کے خلاف فوری کارروائی کی جائے. وزیر اطلاعات اور ٹرانسپورٹ شرجیل میمن کہتے ہیں عید کے دوران اضافی کرایہ وصول کرنے کی شکایات عام ہوتی ہیں. کوئی بھی شہری اضافی کرایہ ہرگز ادا نہ کرے. زائد کرایہ وصول کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے خلاف کارروائی کا حکم. ایک کروڑ نوکریوں کا جھانسہ دینے والے روزگار چھیننے پر آ گئے. کے پی حکومت نے مرکزی بحالی پروجیکٹ کے 182 ملازمین کو ایک ہی دن میں نوکری سے فارغ کر دیا. پنجاب کی وزیر اطلاعات ازما بخاری کہتی ہیں کہ پی حکومت کے محکمہ اطلاعات سے کروڑوں روپے سوشل میڈیا بریگیڈ کو دیے گئے. کے پی حکومت کے پاس سرکاری وسائل اور پیسہ احتجاجی جلسے اور مارچ پر خرچ کرنے کے لیے ہر وقت دستیاب ہے, لیکن سرکاری ملازمین کی تنخواہیں ادا کرنے کے لیے گنڈا پور کے پاس فنڈز نہیں ہوتے. ڈائریکٹر جنرل کے لیے الطاف گوہر میمن کا ایکشن. ادارہ ترقیات کراچی گریڈ 16 کے ملازم کی تعلیمی اسناد جعلی نکلی. کامران عرف قامو گریڈ 16 سے ڈیموٹ کر کے گریڈ 11 میں واپس کر دیے گئے. کراچی میں رواں سال منکی پاکس کا پہلا کیس سامنے آ گیا. شاہ لطیف ٹاؤن کے رہائشی کے ٹیسٹ کے نتائج مثبت آ گئے. 29 سال کا مریض اس وقت کراچی کے جناح اسپتال میں داخل. متاثرہ شخصی اہلیہ کا سفری پس منظر بیرون ملک کا ہے. محکمہ صحت سندھ کے مطابق پہلے اہلیہ میں منکی پاکس کی علامات ظاہر ہوئیں, بعد میں خود متاثر ہوا. مریض کو آئسولیشن وارڈ میں رکھا گیا ہے. پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ اسرائیل کو نہ روکا گیا تو دنیا ایک روزیائی جہنم میں تبدیل ہو جائے گی جہاں صرف تصادم و تباہی کا راج ہوگا. اسرائیل نے غزہ میں جاری نسل کشی کو مغربی کنارے تک پھیلا دیا ہے. اسرائیلی ناکہ بندی کی وجہ سے 90% سے زائد غزہ کی آبادی بھوک کا شکار ہے. اقوام متحدہ کے چارٹر کے وہ اصول جنہیں جاری خط اور جنگ سے بچا کے ترتیب دیا گیا تھا چکنا چور ہو جائیں گے. ایران کو کسی صورت جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دیں گے. صدر ٹرمپ ایران پر دباؤ ڈال رہے ہیں, چاہتے ہیں ایران دنیا میں دہشت گرد گروپوں کی حمایت بند کرے. ترجمان امریکی وزارت خارجہ ٹیمی بروس کی پریس کانفرنس. کہا امریکی ویزے کے جائزے کا عمل مکمل ہونے کی ڈیڈ لائن آج نہیں ہے. سفری پابندیوں کی تفصیلات تحقیقات کے بعد سامنے لائی جائیں گی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کیملا ہیرس اور ہیلری کلنٹن کے لیے سیکیورٹی کلیئرنس واپس لی. ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلے ہی بائیڈن کے سیکیورٹی کلیئرنس منسوخ کر دی تھی اور امریکی انٹیلیجنس تک روایتی رسائی سے محروم کر دیا تھا. نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز برابر کرنے کا مشن. چوتھے T20 میچ میں شاہین آج کیوی سے ٹکرائیں گے ماؤنٹ مینگنوئی میں. میچ پاکستانی وقت کے مطابق صبح 11:30 بجے شروع ہوگا. 5 میچوں کی سیریز میں میزبان نیوزی لینڈ کو 2-1 کی برتری حاصل. پہلے 2 میچ نیوزی لینڈ نے جیتے, تیسرے میچ میں پاکستان نے تاریخی کامیابی حاصل کی.
ٹینس اسٹار اسام الحق نے آئی ٹی ایف ماسٹرز ورلڈ چیمپئن شپ کے مکس ڈبلز ایونٹ میں بھی گولڈ میڈل جیت لیا. اسام اور فرانسیسی خاتون کھلاڑی نے جرمن جوڑی کو 7-5 اور 6-3 سے زیر کیا. اسام مینز ڈبلز میں عقیل خان کے ساتھ بھی گولڈ میڈل جیت چکے. سونے کی قیمت میں کمی کا رجحان. سونا آج بھی 800 روپے کم ہو گیا. فی تولہ قیمت 3,18,000 روپے ہو گئی. 10 گرام سونا 686 روپے سستا ہو کر 2,72,633 روپے پر آ گیا. عالمی مارکیٹ میں سونے کے بھاؤ $9 کم ہوئے. اور ماہ سیام میں 5 نیوز کی خصوصی نشریات. رحمت رمضان میزبان شبیر ابو طالب کی میزبانی میں علمی و آگاہی نشست. معروف علماء کرام ثنا خواہوں سمیت مختلف شعبۂ زندگی سے وابستہ شخصیات کی شرکت. معروف ثنا خواہوں نے اپنی خوش الحانی سے خصوصی نشریات کی رونقوں میں اضافہ کیا. 5 نیوز کی سیری میں بھی خصوصی نشریات. عشق سیام، سیر رمضان، بلال اقبال اور تیمور اکرم میزبان.